بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد سلسلة تفسير کی یہ چھٹویں نشست ہے اور اس نشست میں انشاءاللہ سورة البینہ کی دوسری آیت کریمہ کی تفسیر ہوگی اللہ سبحانہ وتعالی نے ارشاد فرمایا لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة. گزشتہ نشستوں میں جو پہلی آیت کریمہ کی تفسیر بیان کی گئی ہے پہلی آیت کریمہ سے متعلق وقت کی قلت کی وجہ سے ایک بات رہ گئی تھی گزشتہ نشست میں وہ ابھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں وہ یہ ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا کہ لم يكن الذين كفروا من اهل الكتاب والمشركين اللہ سبحانہ وتعالی نے مشرکین کا ذکر بعد میں فرمایا اہل کتاب کا ذکر پہلے فرمایا حالانکہ ہم متفقہ طور پر اس بات سے واقف ہیں کہ مشرکین کا کفر اہل کتاب کے کفر سے زیادہ سخت ہے اس کے باوجود بھی اللہ سبحانہ وتعالی نے انہیں مقدم رکھا اس میں دراصل یہ بات بتلانا مقصود ہے کہ وہ اہل کتاب ہیں انہیں اللہ کے رسول کا تعارف پہلے سے کرایا گیا ہے صلی اللہ علیہ وسلم توحید کا سبق انہیں پڑھایا گیا ہے آسمانی کتابوں سے ان کا علاقہ ہے تعلق ہے اس کے باوجود بھی انہوں نے حق کو چھپایا اس کے باوجود بھی انہوں نے عام مشرکین کی تائید کی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے جب بعثت ہوئی بجائے اس کے کہ یہ پہل کرتے ایمان لانے میں آگے بڑھتے اور مشرکین کو قانع کرتے مطمئن کرتے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے شانہ بشانہ مستقل مختلف دلائل کے ذریعے سے انہیں واقف کرواتے اس کے بجائے انہوں نے انہیں مضبوط کیا ان کی تائید کی بلکہ انہیں ان کے اندر شبہات پیدا کیا انہوں نے تو اس نقطے نظر سے اللہ سبحانہ وتعالی نے ان کے کفر کو یہاں پر مقدم رکھا لم يكن الذين كفروا من اهل الكتاب والمشركين منفقین حتى تأتيهم البینہ اللہ سبحانہ وتعالی نے جو پہلی آیت کریمہ میں بات بتائی ہے کہ حتی تأتيهم البینہ یہاں تک کہ ان کے پاس البینہ نہ آ جائے البینہ سے کیا مراد ہے البینہ سے مراد جمیع مفسرین نے یہی کہا ہے کہ اس سے رسول مراد ہے اللہ کے رسول مراد ہے صلی اللہ علیہ وسلم آنے والی آیت کریمہ جو دوسرے نمبر کی ہے اس میں خود اس کی وضاحت ہے حتی تأتیہم البینہ کون ہے البینہ کہا کہ رسول من اللہ رسول من اللہ یتلو صحف مطہرہ یہی مراد ہے اس کی نظیر اگر آپ دیکھنا چاہیں تو آپ سورۃ الطلاق میں دیکھیں اللہ تعالیٰ نے فرمایا اعد اللہ لہم عذابا شدیدا فاتقوا اللہ یا اولی الالباب الذین آمنوا قد انزل اللہ الیکم ذکرا ذکرا سے کیا مراد ہے کہا کہ رسولا یتلو علیکم آیات اللہ تو یہ جو سورۃ الطلاق کی آیت کریمہ ہے اس میں بھی بالکل یہی انداز سے اور یہی اسلوب اختیار کیا گیا ہے تو یہاں البینہ سے مراد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے دراصل اللہ سبحانہ وتعالی نے اہل کتاب کو اور عام مشرکین کو یہ بات بتانا چاہا کہ تم رسول کے انتظار میں تھے تو تمہارے لیے رسول آ چکے ہیں کل کے دن کل قیامت کے دن یہ نہ کہو کہ ہمارے پاس کوئی رسول نہیں آئے حالانکہ مشرکین مکہ فی نفسی ہی انتظار میں نہیں تھے کیونکہ ان کے پاس نہ کبھی کتاب آئی ہے نہ ان کے پاس کبھی رسول آئے ہیں سورۃ سبا میں ہم نے آخری آیتوں میں یعنی تفصیل بیان کر چکے ہیں لیکن اہل کتاب کے ذریعے سے ان کو جو پے در پہ باتیں مل رہی تھیں ان کو اس کے ذریعے سے انہیں پتہ ہو گیا تھا کہ جو مکہ میں کوئی نبی آنے والے ہیں حالانکہ اب تک نبی تو نہیں آئے تھے ان کے پاس تو اللہ سبحانہ وتعالی نے ان پر حجت قائم کرنے کے لیے کہ کل قیامت کے دن یہ انکار نہ کریں اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا سورۃ المائدہ میں
يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير فقد جاءكم بشير ونذير. یعنی کل قیامت کے دن یہ نہ کہہ دیں کہ ہمارے پاس کوئی بشیر اور نذیر آئے ہی نہیں، تو اللہ نے کہا کہ فقط جاءکم بشیر و نذیر، آ چکے ہیں تمہارے پاس، اب تو ان کی بات مان جانی چاہیے. تو اہل کتاب کے لیے خصوصاً رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات بہت واضح تھی. لم يكن الذين كفروا من اهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تاتيهم البينه. البينه سے مراد کون ہے؟ رسول من اللہ، اللہ کے رسول ہیں. تو اللہ کے رسول کو البینہ کیوں کہا گیا؟ اس لیے کہ آپ کی شخصیت اتنی واضح ہے، اللہ کے رسول بحیثیت نبی ہیں، اتنے واضح دلائل ہیں کہ پھر مزید کسی دلیل کی ضرورت نہیں ہے. یہاں تک کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا سورۃ البقرہ میں، الذین آتیناہم الکتاب یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم. ایک شخص جیسے اپنے بچے کو پہچاننے میں غلطی نہیں کرتا ہے، دھوکہ نہیں کھاتا ہے، یعنی ہر پہلو سے اپنے بچے کو پہچانتا ہے وہ، اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا کہ اپنے بچے کی طرح جانتے ہیں. یہاں تک کہ اللہ کے رسول کے نام سے واقف، اوصاف سے واقف. سورۃ الصف میں اللہ تعالی نے فرمایا وَمُبَشِّرًا بِرَسُولٍ يَأْتِي مِن بَعْدِ اسْمُهُ أَحْمَدٌ، اچھی طرح واقف تھی. سورۃ الفتح دیکھ لیجیے آپ، محمد الرسول اللہ والذین معه اشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من اثر السجود. اس کے بعد اللہ تعالی نے فرمایا ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الانجيل. مثلهم يعني وصفهم، يعني ان کے مکمل اوصاف اللہ سبحانہ وتعالی نے بیان کیے جا چکے ہیں ان کے سامنے، اور یہ اچھی طرح واقف ہیں. تو تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سیماہم فی وجوہہم من اثر سجود. اتنی طرح واقف تھے، اچھی طرح واقف. بلکہ اللہ جزائے خیر دے قاضی شوکانی کو رحمہ اللہ، انہوں نے کہا کہ یہ جو حتی تأتیہم البینہ ہے، البینہ آپ اتنے واضح اتنے واضح اتنے واضح ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورۃ الاحزاب میں وداعیاً الی اللہ باذنہ وسراجا منیرا، کہ اللہ کے رسول سراج ہیں، یعنی بالکل واضح ہیں، صاف اور شفاف ہیں، روشن ہیں، مزید کی وضاحت کی ضرورت نہیں ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے جو بحیثیت نبی کے جو دلائل ہیں، تو اللہ سبحانہ وتعالی نے جگہ جگہ پر قرآن مجید میں اس بات کو بیان فرمایا ہے کہ فقد لبثت فیکم عمرا من قبلی، کہ 40 سالہ دور میں اللہ کے رسول کی جو زندگی ہے بہت واضح تھی مشرکین مکہ پر بھی. انہوں نے تو کتابوں میں دیکھا تھا، اہل کتاب نے، مشرکین مکہ نے تو سامنے دیکھا تھا آپ کو، اسی لیے تو آپ کو امین کہا، آپ کو صادق کہا، آپ کو فیصل مانتے تھے، حکم مانتے تھے آپ کو. آپ پر کسی کو فوقیت نہیں تھی، آپ سے اوپر کسی کا نمبر نہیں تھا اہل مکہ کے پاس، سب انگلی سے اشارہ کر کے کہتے تھے کہ بے داغ ہیں، بے عیب ہیں. تو اتنی واضح اور صاف شفاف شخصیت تھی اللہ کے رسول کی، البینہ ہیں آپ، رسول من اللہ. تو آپ علیہ الصلاۃ والسلام کی زندگی اتنی واضح تھی اور دلائل اتنے واضح ہیں، آج بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، بلکہ آج تو چیزیں زیادہ واضح ہوتی جا رہی ہیں کہ اللہ کے رسول اللہ کے سچے نبی ہیں، آخری نبی ہیں. آج بھی کوئی نبی کی تکذیب کرتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، یہ کتنی خطرناک چیز ہے. آپ کے ختم نبوت پر کوئی ڈاکہ ڈالتا ہے، کوئی نبی بننے کا اعلان کرتا ہے، کتنی خطرناک چیز ہے. کوئی آپ علیہ السلام کے اوصاف سے متعلق واقف ہونے کے باوجود بھی کہتا ہے کہ یہ مجھے واضح نہیں ہو پا رہی، تو ایک طرح سے جو ہے مطلب دل کی ایک بندھن ہے وہ، ایک تنگی ہے وہ، اور جو ہے نعوذ باللہ من ذلک، یعنی محرومی کی بات ہے وہ. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ حتی تأتیہم البینہ رسول من اللہ. البینہ دیکھیے آپ معرفہ ہے، اور رسول نکرہ ہے. امام محمد بن جعفر الطبری رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ رسول مراد ہیں البینہ سے، جبکہ رسول بدل ہے البینہ کا، اور البینہ معرفہ ہے. اس کی ایک مثال انہوں نے دی ابو جعفر الطبری رحمہ اللہ نے اپنے تفسیر میں، کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ذو العرش المجید، المجید معرفہ ہے، کہا کہ اسی کا بدل ہے فعال لما یورید، اسی کا ہم آنا ہے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہی مراد ہے. یہ ایک مثال انہوں نے دی. بہرحال اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے کہا کہ البینہ سے مراد رسول اللہ ہیں، رسول من اللہ.
ایک قدیم عالم دین ہیں، تابعی ہیں، اوساط تابعین میں شمار ہوتا ہے، قتادہ ابن دعامہ السدوسی رحمہ اللہ، وہ اور عبد الرحمن ابن زید ابن اسلم رحمہم اللہ اجمعین، انہوں نے کہا کہ البگینہ سے مراد یہاں پر قرآن مجید ہے، اور انہوں نے استدلال کیا ہے سورۃ طہٰ کی آیت سے کہ لولا تأتینا بآیۃ من ربی اولم تأتہم بینۃ ما فی الصحف الاولی، ان لوگوں نے کہا کہ وقالوا لولا تأتینا بآیۃ من ربی، اللہ کی جانب سے ہماری طرف کوئی نشانی آ جاتی، کوئی واضح پیغام آ جاتا، تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اولم تأتہم بینۃ ما فی الصحف الاولی، یعنی جو قدیم جو صحائف ہیں، یعنی ان سب میں جو پیغامات ہیں، وہی پیغام کا مجموعہ ہے قرآن مجید صاف شفاف، اور انہی کا جو زبدہ ہے وہ خلاصہ ہے وہ، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے وہاں البگینہ قرآن مجید ہی کو کہا ہے، لیکن سورۃ البگینہ میں یہاں پر البگینہ سے مراد جو ہے یعنی یہی سورہ رسول اللہ کی زندگی مراد ہے صلی اللہ علیہ وسلم. اس آیت کریمہ میں توحید، اس آیت کریمہ میں نبوت، آخرت اور فرق، اور بہت سارے فرق کے درمیان اسلام کی نمایاں حیثیت، اور وہ اللہ کا دین ہے، یہ سب اتنا واضح انداز میں اس سورے میں بیان کر دیا گیا ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ میں سے ایک عظیم عالم دین عبی بن کعب رضی اللہ عنہ کو یہ پڑھ کر کے سنائیں. اس سورے سے متعلق میری اپنی معلومات کے مطابق شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے جس قدر وسعت کے ساتھ لکھا ہے، اور جس قدر جو ہے مطلب شرح صدر ہو جاتا ہے سورے کو پڑھنے کے بعد، جو بھی انہیں پیچیدگیاں جہاں مفسرین کی کتابوں میں ہمیں ملتی ہیں تفاسیر میں، جو ایک نمایاں جو پیغام انہوں نے دیا ہے ابن تیمیہ نے رحمہ اللہ مجموع الفتاوی میں، آپ پڑھ کر کے دیکھیں سبحان اللہ العظیم، تو جو ہے یعنی اس سورے کے اندر بہت وسعت ہے، بہت وسعت ہے، کئی باتیں ہیں. میں نے کہا کہ جو یہ توحید ہے اور جو ہے نبوت ہے، سارے فرق کا ذکر ہے، اور اس میں اسلام جو ہے اللہ کا پسندیدہ دین ہے اس کو الگ سے بیان کیا گیا ہے، اور جو ہے بالکل اور دو ٹوک انداز میں بیان کر دیا گیا ہے کہ کون ہلاک ہوگا اور کس کو جو نجات ملے گی، کس سے اللہ راضی ہوتا ہے، کس سے راضی نہیں ہوتا ہے. تو یہ سورے کی جب تلاوت ان کے سامنے کی گئی تو اندازہ لگائے کہ پورے قرآن مجید کے ایک خلاصے کے طور پر اس سورے کے اندر ساری چیزیں بیان کی گئی ہیں، اور اس سورے کا نام ہی رکھا گیا ہے کہ البگینہ. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرمایا کہ رسول من اللہ یتلو صحفا مطہرہ، یتلو صحفا مطہرہ، یتلو یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہی کی صفت بتائی جا رہی ہے کہ آپ علیہ السلام کی زندگی کیا ہے، یتلو یتلو صحفا مطہرہ. عربی زبان میں تلا یتلو ایسے بہت سارے افعال ہیں، وہ گنجائش نہیں ابھی مجھے آپ کے سامنے رکھنے کے لیے، لیکن آپ بحیثیت ایک عالم دین یہ سمجھیں کہ قرآن مجید میں یعنی عربی زبان میں خصوصاً کتاب السنت کی اگر ہم بات کرتے ہیں، ایسے کئی افعال ہیں جو مصدر میں جا کر کے اپنا معنی بدل لیتے ہیں. جیسے دیکھیں تلا یتلو اگر تلاوتن ہو اس کا مصدر تو پھر معنی الگ رہے گا، تلا یتلو تلوون ہو تو پھر مصدر کی فرق کی وجہ سے پھر معنی بدل جاتا ہے. تلوون جو مصدر آتا ہے اس کے معنی آتے ہیں پیچھے آنا، اللہ تعالیٰ نے فرمایا والشمس وضحاها والقمر اذا تلاها، وہ تلاوت کے معنی میں نہیں، والقمر اذا تلاها جب اس کے پیچھے آئے، تو تلاوتن مصدر ہو تو پھر اس کے معنی آتے ہیں تلاوت کے. اور عربی زبان میں تلاوت جب کہتے ہیں تو اس کا معنی ہی یہی ہے کہ اعادۃ الکلام دون زیادۃ ولا نقص، کہ جیسے ہے اس کو ویسے ہی پڑھنا. تلاوت کے معنی ایک تو آتے ہیں کہ پڑھتے جانا پڑھتے جانا پڑھتے جانا پیچھے پیچھے، یعنی لغوی معنی اثر کرے گا اس پر، یعنی تلاوت کا معنی ہی یہی ہے کہ آپ زیادتی اور نقص نہیں کر سکتے اس میں، نہ ایک حرف کی زیادتی نہ ایک حرف کی کمی، اور مسلسل پڑھے جانا پڑھے جانا، اس کے اندر معنی ہی وہی آتا ہے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا کہ اتلو ما اوحی الیک من الکتاب، اتلو، آپ علیہ السلام کا ایک وظیفہ تھا یہ، اسی لیے قرآن مجید کی بیشتر آیات، بیشتر جو حفاظ ہیں وہ جانتے ہیں، جو غیر حفاظ ہیں وہ بھی بارہ پڑھا ہو تو پھر انہیں اچھی طرح اس بات سے واقف ہوں گے وہ لوگ کہ وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ، کتنی جگہ پر ہے قرآن مجید میں، یعنی یہ رسول اللہ کا خاص وظیفہ تھا یہ صلی اللہ علیہ وسلم. بلکہ یتلو علیہم آیاتی هو الذی بعث فی الامیین رسولا منہم، یتلو علیہم آیاتی ایک بنیادی وصف ہے رسول اللہ کا صلی اللہ علیہ وسلم. تو میں بجائے اس کی کہ اپنے موضوع سے ہٹ جاؤں، بس آپ کو ایک نقطہ آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں کہ بحیثیت ایک مسلمان، بحیثیت ایک دین کے مبلغ، ایک داعی،
ہماری زبان پر اللہ کا کلام ہی ہونا چاہیے، نصوص ہی نصوص ہونے چاہیے۔ کوئی بھی بات ہو، وہ ہمارے علم کی کمی کا نتیجہ ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ اس موضوع سے متعلق کیا آیت ہے۔ نہیں، آپ پڑھیں ایک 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 نقطے کے لیے، آپ 10 آیتیں پڑھیں اور اس کو 10 بار پڑھیں۔ تو یہ ہمارے قدیم علماء کو اگر آپ اٹھا کے دیکھیں گے، یا قدیم علماء کی راہ پر جو چل رہی ہیں ان کو پڑھیں گے، آپ دیکھیں گے، سنیں گے، تو آپ کو لگے گا کہ قرآن کس قدر عظیم کلام ہے اور کتنا مواد فراہم کرتا ہے۔ لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ جو ہے ایک گھنٹے کی ہماری تقریر ہوتی ہے، آدھے گھنٹے کی تقریر ہوتی ہے، 5-6 آیتیں بہت مشکل سے نکل جاتی ہیں۔ 5 منٹ کی ہماری تقریر ہوتی ہے، لفاظی ہوتی ہے اور دھواں دار تقریر ہوتی ہے، اشعار کی بھرمار ہوتی ہے، لیکن نصوص کی قلت ہوتی ہے۔ تو یہ رسول اللہ کا خاص وظیفہ ہے، یتلو صحف مطہرہ۔ البتہ ایک بات میں آپ کو بتلا دیتا ہوں آگے بڑھنے سے پہلے، کہ جو تلا اتلو کی جو میں نے بات کی ہے، اس کو جو معاجم جو ہمارے پاس ہیں عربی زبان کے، لسان العرب ہو، السحا ہو، یا جو ہے یعنی اس سے پہلے کے یعنی معجم تہذیب اللغہ ہو، جمہرۃ اللغہ، جو بھی آپ اٹھا لیں، عمومی طور پر انہوں نے تلاوت کے اندر جو ہے تخصیص کی ہے قرآن کو پڑھنے کے لیے۔ کچھ لوگوں نے اس میں مزید وسعت لائے ہیں آسمانی کتابوں کو پڑھنے کے لیے، تلا اتلو کی تلاوت کی جب بات آتی ہے تو، الذین آتیناہم الکتاب یتلونہ حق تلاوتی، یتلونہ حق تلاوتی، چاہے وہ آسمانی کتابیں ہوں چاہے قرآن مجید ہوں، اس لفظ کو اس کے ساتھ انہوں نے جوڑ دیا ہے، تخصیص کر دی ہے۔ جبکہ ہم یہ کہیں گے تجزیہ کرتے ہوئے کہ اغلب یہی ہے، اور دور حاضر میں ہم نہیں کہیں گے کہ جو ہے مطلب ایک تو بائبل اور تورات اور انجیل کے محرف نسخے ہی کیوں نہ ہو پڑھنے کے لیے، تو کسی کو نہیں کہیں گے کہ اس کی تلاوت ہوئی نہیں ہوئی قطعاً، لیکن ہم آسمانی کتابوں میں سے قرآن مجید کے لیے یہ لفظ، چونکہ ابھی غیر آسمانی کتابیں کوئی پڑھی ہی نہیں جاتی ہیں اور مسلمانوں میں اس کا تصور بھی نہیں ہے الحمدللہ، اور شرعاً بھی نہیں ہونا چاہیے، تو قرآن مجید کے لیے یہ اغلب آ گئی یہ چیز، اور جو ہے یہ ایک اچھی چیز ہے، لیکن اس لفظ کے اندر اتنی وسعت ہے کہ قرآن نے یعنی آسمانی کتابوں کے ساتھ ساتھ عام کتابوں کو پڑھنا، بلکہ جنتر منتر پڑھنے کے لیے بھی اس لفظ کو استعمال کیا قرآن نے اتنے وسیع معنی میں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورۃ البقرہ میں، وَاتَّبَعُوا مَا تَتْلُو الشَّيَاطِينُ عَلَى مُلْكِ سُلَيْمَانَ، تو اس لفظ کے اندر اتنی وسعت ہے، لیکن اغلب بلکہ اغلب کے ساتھ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو معاجم تیار کی گئی ہیں اس میں جو آسمانی کتابوں کے لیے، بلکہ ہم اس سے بھی اخص کر دیں قرآن مجید کے لیے، تو یہی اچھا ہے، یہی بہتر ہے۔ بلکہ عمومی طور پر ہم مطلقاً کہیں گے کہ تلاوت کتنی کی گئی، تو ہم اس سے مراد قرآن ہی مراد لیتے ہیں، لیکن بحیثیت ایک طالب علم اس کی وسعت میں آپ کو بتانا مقصود تھا میرا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا کہ اس کے بعد، رسول من اللہ یتلو صحفاً مطہرہ، یتلو صحفاً، صحفاً کے معنی کیا ہیں؟ صحفاً صحیفۃن کی جمع آتی ہے صحف صحائف، اصل میں جو بڑے بڑے دفاتر ہوتے ہیں، بڑے بڑے کاغذات ہوتے ہیں پھیلا کے جو لکھا جاتا ہے، اسی کو عربی زبان میں صحیفہ کہا جاتا ہے۔ تو قرآن مجید میں صحیفہ دو معنوں میں استعمال ہوا ہے، ایک بندے کے جو اعمال ہوتے ہیں وہ، اور دوسرا آسمانی کتابوں کے لیے۔ بندے کے اعمال کے لیے کیسے؟ جیسے اللہ رب العالمین نے سورۃ التکویر میں بیان فرمایا، وَإِذَا الصُّحُفُ نُشِرَتْ، وہاں صحف سے مراد بندے کے اعمال، دفاتر مراد ہیں جو کل قیامت کے دن دیے جائیں گے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا سورۃ الاعلیٰ میں، اِنَّ هَذَا لَفِي الصُّحُفِ الْأُولَى، اس کے بعد صحف ابراہیم و موسیٰ۔ تو یہ جو صحف ہیں اس سے مراد وہ ہیں جو موسیٰ علیہ السلام کو، ابراہیم علیہ السلام کو دیے گئے آسمانی کتابیں ہیں۔ تو یہ دو معنوں میں استعمال ہوا ہے قرآن مجید کے اندر۔ عربی زبان میں جو صحف کی جو میں نے آپ کے سامنے جو معنی رکھے ہیں، یہاں ایک بات پتہ نہیں میں کتنی تفصیل دے پاؤں گا اس میں، میں تو چاہ رہا ہوں کہ جو اس پر کچھ لکھوں، اور ہمارے گروپ میں جو ہے ہمارے نام پر، اس پر ایک سوال بھی آیا تھا اور اس پر میں لکھنا بھی چاہ رہا تھا، اور جو اس پر ایک درس بھی ہو جائے تو بہت بہتر رہے گا انشاءاللہ۔ وہ یہ ہے کہ ہم جب کہتے ہیں کہ یعنی مصحف دیجئے، یا ہم کہتے ہیں کہ قرآن دیجئے، جو مصحف اور قرآن جو دو الگ الگ لفظ ہیں، تو ان دونوں میں کیا فرق ہے وہ ایک بات معلوم ہونی چاہیے۔ ہم یہ اور بات ہے کہ عامۃ الناس کو اس پیچیدگی میں نہیں ڈالیں گے، اور غیر مسلمین کے سامنے تو قطعاً ان کو اس پیچیدگی میں نہیں ڈالیں گے، لیکن بحیثیت ایک طالب علم تو ہم کو یہ چیز واضح ہو، فرق واضح ہو کہ صحیح مصحف اور قرآن مجید میں۔ دراصل مصحف جو ہے یعنی یہ جو ہم صحیفہ وغیرہ کہتے ہیں، مقاتل ابن سلیمان قدیم مفسر، 150 ہجری سنہ وفات ہے ان کا، علماء بلخ میں سے ہیں، خراسانی علماء میں سے، ان کی تفسیر ہے، مطبوع ہے اور بہت متداول ہے، ہمارے پاس تو نہیں ہے، المکتبۃ الشاملہ میں موجود ہے۔ اس میں انہوں نے لکھا ہے
कि कुल शय इन फी ही किताब युसम्मा सुहुफन, जो भी चीज़ जिसमें लिखा जाता है उसी को मुसहफ कहते हैं, यानी कागजात या कदीम ज़माने में जो भी आलात रहे हों लिखने के। आज हमारे पास जो किताबी शक्ल जो होती है बैन लौहैन या बैन दुफतैन, इधर भी जो है गिलाफ, इधर भी गिलाफ, जो है दरमियान में जो कागजात वगैरह जो होते हैं, जो किताबी शक्ल मारूफ है, वजह की ज़रूरत नहीं है, उसी को मुसहफ कहते हैं। यानी उसमें जो लिखा हुआ जो है वो अल्लाह का कलाम है, कुरान मजीद। इसका फ़र्क बहुत बहुत ज़रूरी जानना, और फ़ायदा बहुत है इसमें। किताब सुन्नत से वाज़ेह है ये लफ्ज़, अहादीस में भी वाज़ेह है ये लफ्ज़। मुसहफ को गैर मुस्लिमीन की बस्ती में ले जाने से मना किया गया, जबकि उसके सीने में तो कुरान है, पढ़ तो सकता है वो, लेकिन मुसहफ मुसहफ लेके जाने से मना किया गया। मैं तफसीर में नहीं जाना चाहता हूँ उसमें, लेकिन बस एक फ़र्क बता देता हूँ आम अंदाज में समझने के लिए, क्योंकि हमारे सामईन में से बहुत सारे आमतुन्नास भी हैं, वो समझ लेंगे इस बात को। जिसे हम कहते हैं कि जो है यानी 15-17 वाला कुरान दीजिए, 17 लाइन वाला कुरान दीजिए, या हम कहते हैं कि जो छोटा कुरान दीजिए, बड़ा कुरान दीजिए, ये कुरान कितने मिलती है दुकान में जाके बोलते हैं, ये सब गलत है। कुरान फट गया है देखिए, गलत है ये। आपका ये मुसहफ फट चुका है, मुसहफ़ के कागजात परागंदा है, ऐसा कहिए आप। ये मुसहफ गिर चुका है, ऐसा बोलिए आप, कुरान गिर चुका है। या बाज़ार में जाके बोलें कि जो है ये कुरान कितने में, नहीं 500 में नहीं, 250 में दीजिए, 250 में नहीं 200 में दीजिए। कुरान की ख़रीदारी होती है अल्लाह के कलाम की, हरगिज़ नहीं। आप कहिए कि मुसहफ, अली बिन अबी तालिब कहते हैं कि मैं चाह रहा था कि मैं जो है इसको मुसहफ का नाम दूँ, लेकिन अबू बकर सिद्दीक इस मैदान में भी बाजी मार गए, कहा उन्होंने। इमाम अबू दाऊद रहमतुल्लाह के फ़र्जंद अबू बकर, उनकी मुस्तकिल किताब है किताबुल मसाहिफ, बहुत उम्दा किताब है, हमारे पास तो मुहक्क़ है माशाल्लाह। उसमें उन्होंने इस मौजू को इतना इतना समेटा है, या अल्लाह, यानी इस मौजू के लिए मर्जा की किताब है वो। तो ये फ़र्क बहरहाल वाज़ेह हो जाना चाहिए। इसीलिए हम जब कहते हैं कि कुरान की कसम, गलत नहीं है, अल्लाह ताला की सिफत है कुरान, अल्लाह की रहमत की कसम खाइए, अल्लाह ताला के कुरान की कसम बिल्कुल, लेकिन मुसहफ पर हाथ रख कर के वो मखलूक है, वो जो वरक़ है वो मखलूक है, मखलूक की कसम नहीं खा सकते। लेकिन तो इससे तो बचना चाहिए, वो मखलूक है वो। तो बहरहाल मैं तूल दे दे रहा हूँ इस बात को, मैं तो इससे मुस्तकिल काम करूँगा बिज़्निल्लाह ताला, अल्लाहुम्मा वफ़िक़नी लिमा युहिब्बु वयर्ज़ा। तो ये सुहुफ के माने हैं। सुहुफ, इसको जो जमा जिक्र किया गया है, यतलु सुहुफ़न मुतहरतन फ़ीहा कुतुबुन क़य्यिमा, कुतुब जमा है, सुहुफ जमा है, इसमें क्या राज है, इंशाल्लाह वो आने वाली नशिस्त में मैं आपके सामने रखूँगा बिज़्निल्लाह ताला। लेकिन यहाँ अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि यतलु सुहुफ़न मुतहरा फ़ीहा कुतुबुन क़य्यिमा, यतलु सुहुफ़न मुतहरा फ़ीहा कुतुब। कुरान मजीद को सुहुफ, कुतुब, ये सब इसलिए कहा गया है, गोया कि इसमें इस बात की तरफ इशारा मकसूद है कि कुरान मजीद सिर्फ सीनों में महफूज नहीं रहेगा बल्कि किताबी शक्ल में भी आएगा। ज़ालिकल किताब ला रैब फ़ीह, अल्लाह ने कुरान मजीद की दो तरह से सिफात फरमाई, एक अहले इल्म के सीनों के ज़रिए से, बल हुवा आयातुन बगीनातुन फ़ी सुदूरिल्लज़ीना उतुल इल्म, एक तो अहले इल्म के सीनों के ज़रिए से, एक किताबी शक्ल में अल्लाह ताला ने दोनों तरफ से इसकी हिफाज़त फरमाई। तो ज़ालिकल किताब, किताबुन उन्ज़िला इलैक, ये जो इस किताब किताब जो बारह कहा जा रहा है कुरान मजीद को, उस वक्त तो किताब नहीं थी ना जब नाजिल हुआ कुरान, तो किताबी शक्ल में आएगी चीज़, इस बात की तरफ इशारा मकसूद था। आखिरी बात आज की इस नशिस्त से मुतालिक वो ये है कि अल्लाह ताला ने फरमाया कि रसूल मिनल्लाहि यतलु सुहुफ मुतहरा, इस आयत करीमा में इस बात की तरफ खबर दी जा रही है कि प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान मजीद को यानी अपनी याददाश्त की बुनियाद पर ही लोगों को सुनाया करते थे, क्योंकि आप उम्मी थे, लिखना पढ़ना नहीं जानते थे आप। यदि यतलु सुहुफ मुतहरा, सुहुफ खोल करके तो नहीं पढ़ते थे आप, क्योंकि आपको लिख करके पढ़ना तो नहीं आता था आपको, तो आप जो है यतलु सुहुफ मतलब ये है कि माफ़ी सुहुफ, जो सहीफे में लिखा हुआ है, जो लिखा हुआ है उसको आप अपनी याददाश्त की बुनियाद पर ही पढ़ करके सुनाया करते थे। इसमें हिफ्ज की बुनियाद पर पढ़ करके सुनाने में भी एक तरफ जो है मतलब फजीलत वाली बात की गई है। हम गो ये जो नुक्ता है यानी अल्लामा कुर्तुबी अबू अब्दुल्लाह कुर्तुबी रहमतुल्लाह ने लिखा है, किसी की तरफ उसकी निस्बत नहीं दी उन्होंने, वल्लाहु आलम, बहुत मुमकिन उन्हीं का ये फिक्रा हो। क़ादी शौकानी अलबत्त नकल किए हैं, और चूँकि क़ादी शौकानी बात के हैं, अल्लामा अबू अब्दुल्लाह कुर्तुबी पहले के हैं, तो इनसे पहले किसी की किताब में मुझे ये नुक्ता नहीं मिला है, तो बहुत मुमकिन हो इन्हीं का ये नुक्ता हो। तो इस ज़िम्न में ये बात आती है कि जहाँ तक हो सके कुरान मजीद को हम
آیتیں یاد کریں جس موضوع سے متعلق ہم بولنا چاہتے ہیں، اس موضوع سے متعلق ہم وہ آیتیں یاد کریں، غیر مسلمین کو ہو، مسلمانوں کو ہو، تعلیم کے باب میں ہو، تبلیغ کے باب میں ہو، خطبات میں ہو، عام آواز و نصیحت میں ہو، تو ان سب میں کم از کم اس موضوع سے متعلق ہمیں آیتیں یاد ہوں، کیونکہ اس میں جو ہے ایک خاص طرح کا حسن اور خوبی معلوم ہوتی ہے، اور آدمی بجائے اس کے کہ اس کی توجہ کبھی کتاب پر کبھی سامنے والے پر ہو، براہ راست سامنے والے کے آنکھ میں آنکھ ڈال کے بات کرے اور توجہ اسی کی طرف ہو، اس کا بھی بہت فائدہ ہوتا ہے۔ اس نشست کو ہم ختم کرتے ہیں انشاءاللہ، آنے والی نشست میں بقیہ باتیں رکھیں گے بإذن اللہ تعالیٰ۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری اس نشست کو ہمارے اساتذہ، والدین، ہمارے معاونین اور ہمارے اہل خانہ مشاہدین ہمارے لیے ذخیرہ آخرت بنائیں، ہمارے حسنات میزان حسنات میں اللہ تعالیٰ اس کو داخل فرمائیں۔ سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک۔